अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, इस वक्त पाकिस्तान के जो हालात हैं वो कोई ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। जो पोलराइजेशन है, जो इलेक्शन के बाद हुआ और जो इलेक्शन से पहले हुआ, और मसलसल जो है वो पाकिस्तान अफरा तफरी का शिकार है और इस अफरा तफरी के साथ पाकिस्तान चल नहीं सकता। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि इस पाकिस्तान को हमने कैसे चलाना है। या तो फिर जब नहीं चल रहा या जिस तरीके से चलाया जा रहा है तो नहीं चल रहा, तो इसका सलूशन क्या है। उसका सलूशन आखिरकार जिन्होंने इसको इस तरीके से चलाने की कोशिश की गई थी, उन्होंने अब ये फैसला कर लिया है कि भाई पाकिस्तान को चलाना है और जिस तरीके से अवाम कहेंगे उसी तरीके से चलाना है और जिसको अवाम मुंतखब करेंगे उसी तरीके से चलाना है। और एक खबर और आपको बताएंगे, सऊदी जो इंटेलिजेंस के चीफ हैं उनका वफद बेसिकली पाकिस्तान आया है। कुछ नई चीज़ें होंगी और जरदारी और नवाज दोनों की जो है वो छुट्टी होने वाली है, क्योंकि पाकिस्तान अब ऐसे लोगों को अफोर्ड नहीं कर सकता। इंपॉर्टेंट खबरें इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे और आपको एक जो पॉलिसी में बड़ा शिफ्ट आया है, जो हवाएं तब्दील हुई हैं, उसका जिक्र भी आपके सामने रखेंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं वो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और आपके हलके में अगर धांधली हुई है तो उसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अच्छा, आते हैं असल खबर की तरफ। आपको पता है कि पाकिस्तान में एक बड़ा मशहूर मकोला होता था कि एक कबूलियत होती है, एक मकबूलियत होती है। कबूलियत ये होती है कि भाई अगर स्टैब्लिशमेंट आपके साथ है और आप इलेक्शन भी जीत जाते हैं तो आपको हुकूमत मिलेगी। अगर स्टैब्लिशमेंट आपके साथ नहीं है और आपने सीटें भी जीत ली हैं तो फिर भी आपको हुकूमत नहीं मिलेगी, आपको हुकूमत नहीं बनाने दी जाएगी। आप बेशक ज़्यादा सीटें ले लें, और पहली बात है लेने नहीं दी जाती, अगर ले लें तो फिर हुकूमत नहीं बनाने दी जाती। लेकिन हमने पहली बार ये देखा है कि भाई अवाम का प्रेशर इतना ज़्यादा है, अवाम ने जो प्रोटेस्ट किया है कल वो इतना ज़्यादा है, पिंडी कमिश्नर का जो इस्तीफ़ा आया है उनकी बातों के बाद इतना ज़्यादा प्रेशर है, और इस निगरान हुकूमत ने जो गुल खिलाए हैं उसके बाद इतना प्रेशर ये है कि भाई एक तरफ वो खड़े थे जो ये कहते थे कि भाई हम जिसको बनाएंगे वो वजीर आजम बनेगा, लेकिन दूसरी तरफ अवाम खड़े हो गए। अवाम ने भी ये फैसला कर लिया जिसको हम बनाएंगे वही बनेगा। तो डेफिनेटली इससे पहले क्या होता था कि उनकी जीत हो जाती थी। ये पहली बार पाकिस्तान की तारीख में होने जा रहा है कि भाई अवाम की जीत हो गई है। और ये कैसे हुई है कि इमरान खान ने अवाम को ये बावर करवा दिया है कि असल ताकत आप हैं, आपके बगैर कुछ भी नहीं हो सकता इस मुल्क में। अगर आप चाहें, अगर आपको शऊर आ जाए, अगर आप इस बात को समझें, तो अब अवाम ने फिर निकले 8 फरवरी को। और क्रेडिट देता हूं मैं आपको, हम अपनी वीडियोस में एक ही बात कहते थे कि अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी मर्जी का वजीर आजम लेके आएं, आप इमरान खान को जेल से निकालना चाहते हैं, अगर आप ये चाहते हैं कि इमरान खान जो है वो मुल्क का वजीर आजम बने, तो आप 8 फरवरी को घर पे इसलिए मत बैठ जाना कि मेरे वोट की कोई वैल्यू नहीं है, आपने बाहर निकलना है, फिर जो आप चाहेंगे वही होगा। और अब वही होने जा रहा है। जावेद चौधरी साहब हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, वो अक्सर आपको पता है एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से खबरें देने के लिए काफ़ी जो है वो मशहूर समझे जाते हैं। अब उन्होंने एक वीडियो बनाई है, एक व्लॉग भी किया है, उसकी मैं कुछ चीज़ें 1 मिनट में आपको बता देता हूं, उसके बाद असल खबर सऊदी जो इंटेलिजेंस वाली है उसके ऊपर हम आएंगे। अब हुआ क्या है कि भाई तमाम तर होचे हथकंडे, तमाम तर प्री पोल रिगिंग, इलेक्शन डे रिगिंग, इलेक्शन के बाद की रिगिंग, सब कुछ मिला के भी कुछ नहीं बना। और इवन ये कि नून लीग ने भी अब हुकूमत लेने से इनकार कर दिया है, और पीटीआई को अगर हुकूमत मिलती है तो वो हुकूमत तो इमरान खान के बगैर नामुकम्मल है।
اصل تو وزیر اعظم عمران خان ہے نا، ووٹ تو عمران خان کو ملا ہے، شیر افضل مروت کو نہیں ملا، بیرسٹر گور کو نہیں ملا، یا لاہور میں سلمان اکرم راجہ اور لطیف خان کھوسا کو لوگوں نے تھوڑی ووٹ دیا ہے، ووٹ تو خان کو ملا ہے، تو مینڈیٹ بھی خان کا بنتا ہے کہ وہ وزیر اعظم بنے۔ تو اب یہ سوچا جا رہا ہے، اور سعودی انٹیلیجنس جو ہے اس کے چیف بھی پاکستان میں آئے ہیں، کیونکہ سعودی عرب جو ہے وہ پاکستان کا بڑا اچھا دوست ہے، اور جو اچھے دوست ہوتے ہیں جہاں پر آپ کے کلوز ریلیشن ہوتے ہیں وہاں پر آپ میڈیا کے تھرو بات نہیں کرتے، آپ یہ بات نہیں کرتے جس طرح سے امریکہ یا یورپ بات کر رہا ہے، یا چین نے کوئی بات نہیں کی۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ چین نے کوئی بات نہیں کی؟ چین نے بھی بات کی ہے، سعودی عرب نے بھی بات کی ہے، ٹرکی نے بھی بات کی ہے، لیکن یہ باتیں کیسے ہوتی ہیں؟ ڈپلومیسی کے تھرو ہوتی ہیں، جو سفارتکار ہوتے ہیں ان کے تھرو ہوتی ہیں، اس کے پراپر چینلز ہوتے ہیں۔ تو یہ جو چیز ہے یہ بہت زیادہ جو ہے وہ اب امپورٹنس اختیار کر چکی ہے۔ جو سعودی چیف ہیں ان کا استعفیٰ اور پاکستان میں جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں ان کے بارے میں ڈیفینیٹلی ایک چیف اگر آیا ہے تو وہ اپنے ملک کو یعنی سعودی ایم بی ایس کو جا کے یقیناً ولی عہد محمد بن سلمان کو بتائیں گے کہ پاکستان میں انہوں نے کیا دیکھا، اور پاکستان میں جن لوگوں سے ملے انہوں نے کیا کیا ہے، اور شاید ہو سکتا ہے کہ وہاں سے بھی کوئی پیغام آیا ہو۔ تو اب پھر فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ بھائی اب آپشنز بند ہیں، معاملات جو ہیں وہ بالکل کسی کے کنٹرول میں نہیں ہیں، جو جماعتیں حکومت بنانا چاہتی ہیں وہ بنا بھی نہیں پا رہی۔ تو اس کا سلوشن کیا ہے؟ اس کا سلوشن یہ ہے کہ بھائی یا تو آپ ری الیکشنز میں چلے جائیں، دوبارہ سے پورے پاکستان میں الیکشنز کروائیں، اس کے بعد جو پارٹی جیتے اس کو حکومت دے دیں۔ دوسری آپشن یہ ہے کہ بھائی آپ نے ان الیکشن میں جس بندے کو ووٹ پڑا ہے تو بھائی اگلے الیکشن میں بھی تو اسی کو ووٹ پڑنا ہے نا، یا نواز شریف نے یا شہباز شریف نے یا جس نے بھی کوئی 2-4 دنوں میں، ہفتے میں، 2 ہفتے میں ایسا کون سا تیر مار لیا ہے کہ بھائی اب ری پولنگ ہوگی تو زیادہ ووٹ ان کو پڑ جائیں گے یا ان کی حکومت آ جائے گی؟ تو ایسا تو نہیں ہے۔ تو کیسا ہے پھر؟ ایسا ہے کہ بھائی خان کو ووٹ پڑنا ہے، بلکہ خان کو زیادہ ووٹ پڑنا ہے۔ تو اس کا یہ طریقہ ہے کہ بھائی 1-2 مہینے لیے جائیں اور ان میں عمران خان کے جو کیسز ہیں ان کو ایک عدالتی پروسیجر کے تھرو وہ ختم ہو جائیں، عمران خان صاحب باہر نکلیں، میاں والی کی جو سیٹ ہے اس کو حالی کیا جائے، اور وہاں پر عمران خان صاحب جو ہیں وہ ضمنی الیکشن لڑیں، ایم این اے بنے، اور اس کے بعد کچھ سیٹیں عمران خان کو واپس دی جائیں جو دھاندلی کے تھرو لی گئی ہیں، تو عمران خان کو حکومت دے دی جائے، سارے پروٹیسٹ بھی ختم ہو جائیں گے، سارے مطلب جب عوام کا منتخب یا عوام نے جس کو ووٹ دیا ہے وہ بندہ وزیر اعظم بن جائے گا تو آپ کے سارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ تو عمران خان نے اعلان بھی کیا ہے کہ بھائی ہم فتح مکہ والی جو اسپرٹ ہے اس کے اوپر ہم چلیں گے۔ اور فتح مکہ والے دن کیا ہوا تھا کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لوگوں کو، جن لوگوں نے ان کو مدینہ ہجرت کرنے کے اوپر مجبور کیا تھا، ان لوگوں کو جنہوں نے ان کے اوپر ظلم کیے تھے، ستم کیے تھے، اور ان کے جو خلفائے راشدین حضرت بلال اور ان لوگوں کے ساتھ جو ظلم کیے تھے، ان سب چیزوں کو وہ جب مدینہ گئے وہاں سے فتح مکہ ہوا، پھر شارٹ آپ کو بتا رہا ہوں، تو سب کو سرعام معافی کا اعلان کر دیا، اور سب سے جو بڑا دشمن تھا ابو سفیان، اور کہا کہ جو ابو سفیان کے گھر میں بھی جا کے پناہ لے اس کے لیے بھی عام معافی ہے۔ تو یہ اگزامپل جو ہے وہ عمران خان نے جو دی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ بھائی جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ انہوں نے 2 سال میں پی ٹی آئی کے ساتھ ظلم کیا، 9 مئی کے کیسز میں لوگوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہوئیں، اس سے پہلے 25 مئی ہوا تھا اس میں کیا کچھ ہوا، اور پھر الیکشن میں کیا ہوا، الیکشن کے بعد کیا ہوا، عمران خان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی وہ ایک انتقامی سیاست یا ان آفیسرز کے خلاف جنہوں نے اس میں اپنا کردار ادا کیا ہے تو ان کے خلاف حکومت میں آ کر کوئی اقدامات نہ کریں اور ایک نئی کنفرنٹریشن کھڑی نہ ہو جائے۔ تو خان صاحب نے یہ بولا ہے کہ نہیں بھائی اگر میں اقتدار میں آیا
تو میں ایسا کچھ بھی نہیں کروں گا. میرا مائنڈ سیٹ نون لیگ والا نہیں ہے یا اور دوسری سیاسی جماعتیں جس طرح سے انتقام کی سیاست کرتی ہیں، ہم ایسا بالکل بھی نہیں کریں گے. ہم جو ہے وہ فتح مکہ والی جو اسپرٹ ہے اس کے اوپر کام کریں گے اور حکومت چلائیں گے، پاکستان کو آگے لے کے جائیں گے اور پاکستان جو ہے اس کو آگے بڑھائیں گے. معاشی جو پلان ہے اس کے اوپر عمل کریں گے، پاکستان کے سفارتی جو تعلقات ہیں ان کو بہتر کریں گے. یہ انہوں نے جو کیا ان کو اللہ کے لیے معاف کر دیے. تو یہ والی چیز جو ہے اب بہت زیادہ چل رہی ہے، لیکن اب یہ دیکھتے ہیں کہ کس حد تک اس پلان کے اوپر عمل ہوتا ہے. بیرونی پریشر بھی ہے دوست ممالک کی جانب سے بھی، یار آپ نے یہ کیا ڈرامہ لگایا ہوا ہے، تو آپ اس کو ختم کریں تاکہ پاکستان جو ہے وہ آگے بڑھ سکے. آپ بھی اس کے بارے میں ضرور جو ہے وہ لکھیے گا. اللہ حافظ.